السلام علیکم. آج ہم ایک خصوصی پروگرام کے لیے کراچی میں گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد سے بات کرنے آئے ہیں، اور یہ انٹرویو کی بہت اہمیت اس لیے ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو 27 دسمبر 2002 کو گورنر بنایا گیا، اور اس وقت لانگیسٹ سرونگ گورنر ہیں یہ پاکستان میں. اس شہر میں ان کو ایک مین آف کرائسس کے طور پر جانا جاتا ہے. ایم کیو ایم مختلف حکومتوں میں رہی، آتی بھی رہی اور جاتی بھی رہی، روز ناراضگی بھی ہوتی رہی، روز صلح بھی ہوتی رہی، لیکن ان تمام تنازعات میں ایک کلیدی کردار جو رہا حکومتوں کے اور ایم کیو ایم کے مابین تصفیے کا، وہ ڈاکٹر عشرت العباد کرتے رہے. اور اس شہر کے اندر اور بھی بہت سے معاملات جہاں فوجی آپریشن بھی ہوئے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے انٹریکشن کرنا ہو یا فیڈرل گورنمنٹ سے، اس میں گورنر کا رول بہت اہم تھا. اسی جگہ جہاں ہم بیٹھے ہیں اور آج یہ پروگرام کی ابتدا کر رہے ہیں، یہیں پہ بہت سے ایسے اجلاس ہوتے ہیں جہاں اس شہر کی اور اس صوبے کی تقدیر کے حوالے سے بہت اہم فیصلے کیے